Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids. बच्चों सीखे इस kids. सीखे इस kids. Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके सामने प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं। इसका नाम है इस्लाम फॉर किड्स। प्यारे बच्चों, हम आपको अपने प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम में होते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव सेगमेंट्स। तो प्यारे बच्चों, आइए अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं दुरूद पाक की फज़ीलत से। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और रोज़ क़यामत लोगों में से मेरे करीब तर वो होगा जिसने दुनिया में ज़्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, अपने पहले सेगमेंट जाने बढ़ने से पहले आज का सवाल मैं देता हूँ। आज का दानियल भाई, आज का सवाल क्या दें? कुरान पाक की सबसे पहली सूरत का नाम। जी, आज का सवाल है कुरान पाक की पहली सूरत कौन सी है? प्यारे बच्चों, अब बढ़ते हम अपने पहले सेगमेंट जाने। इसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, for kids. सीखे इस kids. इस्लाम फॉर किड्स। प्यारे बच्चों, हम आ गए अपने सेगमेंट मदरसतुल मदीना ऑनलाइन में। हमारे साथ मौजूद हैं कारी साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं प्यारे ज़ाज़ान भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कर जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप सबको भी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ़ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए हैं मदरसतुल मदीना ऑनलाइन, जो इस्लाम फॉर किड्स का बड़ा ही प्यारा सेगमेंट हुआ करता है। क्यों ना हो, क्योंकि कुरान पाक को इसमें तजवीद व क़िराअत के मुताबिक पढ़ना सिखाते हैं। हम सब पढ़ना अच्छे अंदाज से सीखते हैं। छोटे छोटे बच्चे भी सीखते हैं, बड़े भी सीखते हैं, और एक्स्ट्रा बड़े हमारे बुज़ुर्ग भी सीखते हैं। जी हाँ, जो बुज़ुर्ग इस्लामी भाई होते हैं, बड़े इस्लामी भाई होते हैं, वो भी सीख रहे होते हैं, और हमारे छोटे छोटे बच्चे भी सीख रहे होते हैं। और सबको सीखना है कुरान पाक को, छोटों को भी सीखना है, बड़ों को भी सीखना है। कुरान पाक अल्लाह तबारक व तआला का पाक कलाम है। हम सब ने अच्छे अंदाज से तजवीद व क़िराअत के मुताबिक पढ़ना है, सीखना है, समझना है, और उस पर अमल भी करना है। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाम, कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ना है और इसी तरह आगे बढ़ना है। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम सूरह यासीन की आयत नंबर 57 और 58, 57 और 58, इन दो आयतों को पहले तवज्जो के साथ सुनेंगे, फिर तवज्जो के साथ समझेंगे, फिर तवज्जो के साथ पढ़ेंगे, फिर तवज्जो के साथ सुनाएंगे, और आखिर में तवज्जो के साथ हदर और तरतील के साथ भी पढ़ेंगे। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने पहले मरहले की तरफ, जिसमें कुरान पाक को हदर के अंदाज से आपको सुनाया जाता है और पढ़कर सुनाते हैं, और आपने तवज्जो के साथ उसको सुनना होता है। जब आप तवज्जो के साथ सुनने में कामयाब हो जाएंगे, तो फिर तवज्जो के साथ समझने में भी कामयाब हो पाएंगे, पढ़ने में भी कामयाब हो पाएंगे, और फिर सुनाने में भी कामयाब हो जाएंगे। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं पहले मरहले की तरफ। तो कुरान पाक की आयत नंबर, सूरह यासीन की आयत नंबर 57 और 58, कौन सी सूरत चल रही है? सूरह यासीन। सुभान अल्लाह, जिसको कुरान पाक का दिल भी कहा जाता है। तो इसकी आयत नंबर 57 और 58 तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. پیارے بچوں، اب بڑھتے ہیں اپنے اگلے مرحلے کی جانب. اس کا نام ہمیں بتائیں گے دانیال بھائی. جی دانیال بھائی. توجہ کے ساتھ سمجھنا. جی توجہ کے ساتھ سمجھنا. آپ سب مل کر بولیں توجہ کے ساتھ سمجھنا. جی کرے صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آیت نمبر 57 اور 58 یہ سورہ یاسین کی آیت آپ نے سنی، اچھے انداز سے سننے میں الحمدللہ کامیاب ہو چکے. آئیے اب اس کو سمجھتے ہیں. اور جب قرآن پاک کو پڑھنا ہوتا ہے تو اس سے پہلے تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھنا ہے، کیونکہ ہم ان آیتوں کو پڑھیں گے بھی اور ساتھ ساتھ پھر سمجھیں گے بھی. تو آئیے مل کر اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. ایک مرتبہ پھر دوہرا لیتے ہیں. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. ماشاءاللہ. اگلی آیت کو بعد میں پڑھیں گے، پہلے اس کو سمجھنا بھی ہے. اس آیت کو اچھے انداز سے سمجھنا ہے. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ کی بھرپور توجہ ہوگی تو آپ اچھے انداز سے سمجھنے میں انشاءاللہ عز و جل کامیاب ہو جائیں گے. تو یہاں موجود بچوں نے بھی توجہ رکھنی ہے اور مدنی چینل کے ناظرین آپ نے بھی توجہ رکھنی ہے. جی یہاں موجود بچوں کی آواز آنی چاہیے. توجہ رکھیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. جی جی ماشاءاللہ. تو آپ نے بھی بھرپور توجہ رکھنی ہے اور مدنی چینل کے ناظرین آپ نے بھی توجہ کرنی ہے. اور اس کے مخارج کو بھی آپ بتا سکتے ہیں، آیت پڑھ کر بھی سنا سکتے ہیں. کوئی قواعد آپ کو یاد ہے وہ بھی بتا سکتے ہیں. لام کا مخرج کیا ہے، با کا مخرج کیا ہے، فا کا مخرج کیا ہے، میم کا مخرج کیا ہے. کوئی مخرج بتانا چاہتے ہیں وہ بھی بتا سکتے ہیں. تو پہلا حرف اس کا لام، اور لام کا مخرج ٹیم اے اور بی. ٹیم اے میں ہے سید معاذ اور محمد عثمان، اور ٹیم بی میں ہے محمد یوسف اور محمد بلال. تو تیار ہیں آپ لوگ؟ تیار ہیں؟ ہو جائے مقابلہ. اور ٹیم سی میں بھی تو ہیں ہمارے دانیال بھائی. اکیلے ہی دیکھ لیں، آپ اکیلے مقابلہ کر لیں گے؟ آپ تو ریڈی رہتے ہیں ماشاءاللہ مقابلہ کرنے کے لیے، ایسا ہونا بھی چاہیے نا. جی ماشاءاللہ ہمارے دانیال بھائی ہیں چھوٹے سے ماشاءاللہ، انہوں نے قواعد وغیرہ اچھے طریقے سے کافی حد تک یاد کیے ہوئے ہیں اور یہ قواعد بتانے میں کامیاب بھی ہوتے رہتے ہیں. جی بڑھتے ہیں ٹیم اے کی طرف، اور ٹیم اے بتائیں گے کہ لام کا مخرج کیا ہے. بتائیے ٹیم اے، محمد عثمان یا سید معاذ. سید معاذ بتائیے. لام زبان کا کنارہ اور دوائق سے ثنایا تک کے مسوڑوں سے لام ادا ہوتا ہے. سوچ لیں پیارے بچے، سوچ لیا؟ پکا؟ جی. آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا یہ بتائیے لام کا مخرج تو آپ نے بتایا. ٹیم بی آپ سے پوچھتے ہیں کن حروف سے تعلق رکھتا ہے؟ ٹیم بی محمد بلال یا محمد یوسف، سوچیں کن حروف سے. انہوں نے مخرج بتایا. کوئی بتائے گا نہیں، کوئی بولے گا نہیں، کسی کی آواز بھی نہیں آنی چاہیے، ہونٹ بھی نہیں لیں. ہونٹوں سے بھی اشارہ ہو جاتا ہے نا، جیسے کوئی کہے ایسے کہہ دے، آپ کوئی کہہ دے تو سننے والا کچھ نہ کچھ تو گیس کر لیتا ہے. تو آپ نے کسی نے بتانا ہے. ٹیم بھی جلدی سے جواب دیجئے. حروف جو کون سے حروف ہیں بتائیے؟ حروف یرملون. اور آپ سے غلطی ہو گئی ہے. ٹیم سی بتائے گی دانیال بھائی. جی حروف طرفیہ. حروف طرفیہ. سوچ لے دانیال بھائی کہیں آپ سے غلطی تو نہیں ہو رہی؟ نہیں ہو رہی؟ آپ کو اتنا کانفیڈنس ہے اپنے اوپر؟ یاد ہے آپ کو حروف طرفیہ کتنے ہیں؟ 3.
कौन कौन से? लाम नून रो। और आपने जवाब दुरुस्त दे दिया, सुभान अल्लाह। लाम नून रा है, माशाअल्लाह। बिलाल भाई आपको याद हो गया कौन से हुरूफ हैं? हुरूफ तरफिया, उसमें लाम आता है ना, नून भी आता है, रा भी आता है। हुरूफ तरफिया। और दानियाल भाई ने 10 पॉइंट हासिल कर लिए हैं। 10 पॉइंट हैं टीम ए के और 0 पॉइंट हैं हमारे बिलाल भाई वगैरह के। अच्छा माइक ले ले बिलाल भाई, माइक ले जी। आपको याद हो गए कौन से हुरूफ हैं? माइक में बोले। तरफिया। हुरूफ तरफिया कितने हैं? 3। कौन कौन से? लाम नून रो। याद हो गया ना? देखिए माशाल्लाह अभी आपको जहन में आ गया जी। और आपने बताया टीम ए के 10 पॉइंट और टीम बी ने कोई पॉइंट हासिल नहीं किए। और टीम सी के दानियाल भाई के 10 पॉइंट हो गए। अभी तो आपसे सवाल भी होना है और पहले से ही आपने 10 पॉइंट ले लिए हैं। ये तो आगे जाना शुरू हो गए माशाल्लाह जी। अब आपका मखरज आपसे पूछा जाएगा, बताइए। हाँ का मखरज तो बहुत इजी है। इजी है जी। कोई मुश्किल पूछ लें? क्या मुश्किल क्या पूछें आपसे? मीम साकिन के कायदों में से? अच्छा मीम साकिन के कायदों में से कौन सा कायदा लगता है? इजहार शफवी। तो ये भी आपको याद है, ये भी आपके लिए तो इजी है। और आपका जवाब दुरुस्त हो गया, इजहार शफवी। अच्छा इजहार शफवी क्यों कहते हैं? ये मुश्किल हो गया है ना। नहीं पता। शफवी, शफतैन से अदा होने वाले हरूफ जो होते हैं उसमें इजहार करना। उसमें क्या करना? इजहार। इजहार। होंठों से, शफतैन होंठों को कहते हैं। होंठों से अदा होते हैं कौन सा हर्फ? मीम। मीम अदा होते हैं ना। तो मीम साकिन के बाद क्या आया? फा आ गया। जब भी मीम साकिन के बाद अगर मीम और बा के अलावा आए तो इजहार शफवी। मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आए इदगाम शफवी। और मीम साकिन के बाद मीम हर्फ बा आ जाए, हर्फ बा आ जाए मीम साकिन के बाद तो इख्फा शफवी। और आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। खुशी हुई आप लोगों को? माशाअल्लाह खुशी हुई होगी, उम्मीद है खुशी हुई होगी जी। क्योंकि कोई जवाब दे तो खुश होना चाहिए और कोई जवाब न दे तो परेशान भी होना चाहिए ना कि इनको क्यों नहीं आता। इनको आना चाहिए, इनको सवाल आना चाहिए। तो क्या जब आप परेशान होंगे किसी के लिए और उसके लिए दुआ करेंगे, दुआ कर दिया करें अल्लाह इनके हाफ़ज़े को मज़बूत कर दे, तो इंशाअल्लाह इनका हाफ़ज़ा मज़बूत हो जाएगा। अल्लाह हम सब के हाफ़ज़ों को मज़बूत फरमा दे, आमीन। आगे बढ़ते हैं जी। बताएंगे हा का मखरज तो बहुत ही ईजी है, बता दें टीम ए। उस्मान बताइए। हलक के नीचे वाले हिस्से से हा अदा होता है। जवाब दुरुस्त हो गया है। हलक के नीचे वाले हिस्से से हा अदा होता है। हा के साथ और कौन सा हर्फ अदा होता है ये भी बताइए। हमजा। हमजा। और ये किन हुरूफ से ताल्लुक रखता है ये बताएंगे टीम बी जी। हमजा हा हुरूफ हल्की। हुरूफ हल्की से ताल्लुक रखते हैं और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह। टीम बी ने भी 10 नंबर हासिल कर लिए। टीम ए के हैं 20 नंबर। आइए टीम सी से सवाल करते हैं। दानियाल भाई बताइए मीम का मखरज क्या है? दोनों होठों के खुश्क हिस्से से। सोच लें, तर से या खुश्क से? खुश्क से। सोच लें, जी। मौका दे रहे हैं। जी। हो सकता है तर से हो। खुश्क से। अच्छा तर से कौन सा हर्फ था? बा। बा अदा होता है और खुश्क से मीम अदा होता है। जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। और आगे बढ़ते हैं। फा का मखरज बताने जा रहे हैं टीम ए। बताइए। सैयद माज बताएंगे। सी सैयद माज को दीजिएगा। ऊपर के नीचे के किनारे और निचले होठों के तर हिस्से से फा अदा होता है। ऊपर के नीचे के किनारे, ये क्या? सोच लें, ऊपर के नीचे के किनारे। ऊपर के नीचे के किनारे यानी ऊपर के भी किनारे और नीचे के भी किनारे। थोड़ा चले, आपके साथी जवाब देना चाह रहे हैं। मोहम्मद ऊपर के उस्मान। दांतों के किनारे और निचले होठों के तर हिस्से से। ऊपर के दांतों के किनारे और नीचे के होंठ के तर हिस्से से। निचला होंठ का जो तर हिस्सा होता है, जब ऊपर के दांतों के किनारे वहाँ टच होते हैं तो अदा होता है फा। जी हाँ, उस्मान भाई ने जवाब दुरुस्त कर दिया है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। बहुत बुलंद आवाज से सुभान अल्लाह। जी सुभान अल्लाह कहते रहा करें, जन्नत में एक दरख्त लगवाते रहा करें। और बताइए या साकिन से पहले जेर आ जाए तो टीम बी बताएगी कौन सा कायदा है? या मद। हम मोहम्मद यूसुफ से पूछना चाहते हैं। यूसुफ को माइक लगा हो, बताइए। सोच लें। या साकिन से पहले जेर। आपका नाम मोहम्मद यूसुफ है? मुल्क जोर से बोले। जी। कौन सा है? या मद्दा। अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा? या मद्दा। अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो अली मद्दा होगा। वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो वाव मद्दा होगा। हुर्फ मद्दा कितने प्यारे बच्चे?
मद्दा 3 है। اور آپ کا جواب درست ہو گیا ہے. یا ساکن سے پہلے زیر آ گیا, یا مدہ, علی مدہ بھی بتایا آپ نے, واو مدہ بھی بتایا, تینوں حروف بتا دیے. حروف مدہ 3 ہیں یہ بھی بتا دیا. ماشاءاللہ, سبحان اللہ. آگے بڑھتے ہیں پیارے بچوں. ہا الف زبر ہا, الف سے پہلے آ گیا ہے ہا. کون سا قاعدہ ٹیم سی سے پوچھیں گے؟ الف سے پہلے ہاں. ہاں, الف سے پہلے ہا. اب اس کے اوپر زبر بھی ہے, وہ بھی دیکھ لو. الف مدہ. الف سے پہلے ہا آ رہا ہے پر زبر بھی ہے اس کے اوپر. الف مدہ. الف مدہ, الف مدہ جی. سوچ لیا آپ نے, جی دیکھ لیا. جی. الف سے پہلے ہا آ رہا ہے پھر اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی عثمان بھائی کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ الف اپنے ماقبل حرف کے تابع ہے. اگر الف سے پہلے والا حرف باریک پڑھا جانے والا ہو تو الف بھی باریک پڑھا جائے گا. یہ تو پوچھا ہی نہیں, یہ سوال تو ہوا ہی نہیں کہ باریک ہوگا یا پور. ابھی تو یہ پوچھ رہے ہیں کہ الف سے پہلے ہا آیا ہے یا زبر ہے تو کیا ہوگا. تو یہ جواب جو ہے ہمارے دانیال بھائی نے درست دے دیا ہے. اچھا اب یہ بتائیے, کون بتائے گا کہ الف سے پہلے اگر ماقبل پر حرف ہو تو کیا ہوگا اور باریک حرف ہو تو کیا ہوگا, یہ آپ بتائیے. الف اپنے ماقبل حرف کے تابع ہے. جی. اگر الف سے پہلے والا حرف پر پڑھا جانے والا ہو تو الف بھی پر پڑھا جائے گا, اور اگر الف سے پہلے والا حرف باریک پڑھا جانے والا ہو تو الف بھی باریک پڑھا جائے گا. سبحان اللہ, یہ بھی آپ نے جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. آگے بڑھتے ہیں. فا الف زبر فا, پھر الف مدہ. سب مل کر بولیں کیا ہے یہ؟ الف مدہ. کتنا کھینچنا ہے الف مدہ کو؟ ایک الف یعنی 2 حرکات. یعنی 2 حرکات. ایک الف یعنی 2 حرکات کی مقدار کھینچ کر ادا کرتے ہیں. اچھا الف کا مخرج کون بتائے گا؟ الف کا بھی تو مخرج ہے. ٹیم بی سے پوچھیں یا اے سے؟ ہم پہلے ٹیم بی کا آپ تو بتا چکے, اب ٹیم بی سے سوال ہے اور مشکل سوال آ گیا ہے. مشکل بہت ایزی. الف کا مخرج کیا تھا؟ حرف ہلکی. حروف ہلکی. حروف ہلکی میں الف کہاں آتا ہے پیارے بچے؟ سوچیں. بلال بھائی کیا کہہ رہے ہیں؟ الف کا مخرج منہ کے اندر ہی ہوتا ہے, منہ کے اندر ہی ہے نا, نیچے والے سے. منہ سے باہر تو نہیں ہوتا. نیچے والے سے. نیچے والے حصے سے. یہ کیا دانیال بھائی بتانا چاہ رہے ہیں؟ غلط ہو رہا ہے اپنے بلال بھائی, نیچے والے حصے. چلے دانیال بھائی بتائیے. حلق کا خالی حصہ. حلق کا خالی حصہ, منہ کا خالی حصہ. منہ کا خالی حصہ. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, الف کا مخرج ہے جوف دہن یعنی منہ کا خالی حصہ. جب ہم نارمل طور پر منہ بند کرتے ہیں تو اندر سے خلا پیدا ہو جاتا ہے, ہوتا ہے نا. دیکھیں نارمل منہ بند کر کے دیکھیں, منہ بند کیا, بیچ میں زبان اور تالو کے درمیان ایک خلا پیدا ہو گیا نا. تو اس خلا سے جو ہے حروف مدہ ادا ہوتے ہیں. الف مدہ, واو مدہ اور یا مدہ. ٹھیک ہے, اور یہ پوائنٹ بھی حاصل کر لیے ٹیم سی نے. کتنے پوائنٹ ہو گئے ہیں زازان بھائی؟ ٹیم اے کے کتنے ہیں؟ ٹیم اے کے 40, ٹیم بی کے 20 نہیں 30, ٹیم سی کے 50. ماشاءاللہ آگے جا رہے ہیں. پھر آپ ہی کا سوال آئے گا, آپ ہی سے سوال ہے. بتائیے کاف کا مخرج کیا ہے؟ زبان کی جڑ اور تالو کے سخت حصے سے. سوچ لیں, سوچنے کا موقع دے رہے ہیں. جی سوچ. ٹیم بی کیا کہتے ہیں؟ صحیح کہا انہوں نے. ٹیم بی کون ہے؟ بلال اور یوسف علی. جی یوسف بھائی کیا کہہ رہے ہیں؟ زور سے. جی. اور ٹیم اے کیا کہہ رہے ہیں؟ ٹھیک جواب دیا ہے. ٹھیک جواب دیا ہے. ذرا مائک میں بتائیے کہ ہمارے دانیال بھائی کا جواب درست ہے. ہمارے دانیال بھائی کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ, سبحان اللہ, دانیال بھائی کا جواب درست ہے. اور آگے بڑھتے ہیں. بتائیے فاکہۃ. اچھا حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دی معروف ادا کریں گے, اور یہاں تنوین کے بعد آ رہا ہے واو. قاعدہ کون سا ہوگا؟ ٹیم اے سے پوچھیں گے. جی سید معاذ. ادغام یرملون مع الغنہ. ادغام یرملون مع الغنہ. سوچ لیں پیارے بچے, جلد بازی نہیں کرنی, غلطی ہو سکتی ہے. صحیح ہے, ادغام یرملون مع الغنہ. اخفا تو نہیں ہو رہا, اظہار بھی نہیں ہو رہا اور اقلاب بھی نہیں ہو رہا. سوچ لیا ہے, اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. ماشاءاللہ, آپ کا بھی جواب درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. جی ادغام مع الغنہ. اچھا ادغام کسے کہتے ہیں؟ ادغام کی تعریف کسے یاد ہے؟ ٹیم اے بتائے گی, بی بتائے گی؟ جی بتائیے, بی بتا دیں ادغام کی تعریف. یوسف بھائی بتائیے.
नून साकिन के बाद फिर मालूम में से कोई फ़ायदा तो इदगाम होगा। रो और लाम में बगैर गुन्ना के, बाकी चारों में गुन्ना के साथ फिर मालूम चाहिए। अच्छा, इदगाम की माना क्या है, किसको पता है? इदगाम की माना बताइए, हाथ से समझा? अच्छा, मेरे हाथ से अंदाजा क्या है? छुपाना कहाँ, मैंने छुपाया कहाँ है? एक हाथ दूसरे हाथ से जब मिलता है तो क्या होता है, क्या कहते हैं इसको? लब्बैक देखें, आप समझे तो, लब्बैक समझ में नहीं आया। चलें, कौन, हम उस्मान से पूछ रहे हैं। चलो उस्मान। मिलाना। मिलाना, प्यारे बच्चे, मिलाना। हाथ भी तो मिलाते हैं कि नहीं मिलाते? तो इदगाम की माना है मिलाना। क्या है माना? मिलाना। मोहम्मद बिलाल याद रहेगा? जी। मोहम्मद यूसुफ याद हो जाएगा? क्या इदगाम की माना क्या है प्यारे बच्चे? मिलाना। मिलाना। किसको मिलाना? नून साकिन को, नून साकिन, हुर्फे नून साकिन तनवीन को किसी हुर्फे अरमलून में मिलाते हैं, है ना? मिलाते हैं ना जी। तो ये मिलाना होता है। तो कभी आप चाय बनाते हैं ना, चाय में पत्ती भी डालते हैं, चीनी भी डालते हैं, वो भी मिलाना होता है, मिला के बनाते हैं ना। तो मिलाना जो है इदगाम हो गया। तो माशाअल्लाह आपका जवाब दुरुस्त हो गया है, इदगाम की माना मिलाना। और आपका भी जवाब टीम बी ने दुरुस्त दे दिया था। और आगे बढ़ते हैं टीम सी की तरफ। बताइए मुशद्दद हर्फ किस तरह अदा होता है? टीम सी, दानियाल भाई, 2 बार। कितनी मरतबा? 2 बार। किस तरह अदा होता है ज़रा बताइए। एक मर्तबा अपने से पहले मुतहर्रिक हुर्फ से मिलाकर और दूसरी दफ़ा अपनी हरकत के मुताबिक पढ़ा जाता है। जी, अच्छा, ये हर्फ होता है या हुर्फ होता है? हर्फ। अभी आप कह रहे हो हुर्फ। हर्फ। अच्छा, एक होगा तो क्या होगा प्यारे बच्चों? हर्फ। हर्फ। और जब जमा में आएंगे तो क्या कहेंगे? हुरूफ। क्या कहेंगे? हुरूफ। रूफ। जी हाँ, एक होता है तो हर्फ होता है, और जमा हो जाते हैं तो हुरूफ हो जाते हैं। माशाअल्लाह आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह। आगे बढ़ते हैं। बताइए, फिर लाम का मखरज आ गया है। लाम का मखरज तो बता चुके हैं, इजी हो चुका है। टीम बी आपको याद है? याद हो गया है? चलो टीम बी बता दें, अगर लाम का मखरज 10 पॉइंट मिल जाएंगे आपको। बताएं, बता दें, जहन में आ रहा था। बिलाल बताइए, फिर भूल गए। सईद मुआज़ ने बताया था ना, ज़बान का किनारा। ज़बान का किनारा और ऊपर के और सनाए तक। कहाँ से सनाए तक? सनाए तक कहाँ से? सनाए तक ना, कहाँ से सनाए तक? नवाजिस से सनाया तक, या तवाहिन से सनाया तक, तवाहिद, या दवाहिक से सनाया तक, या इनियाब से सनाया तक? कहाँ? तनियाब। इनियाब, तनियाब या इनियाब? अनियाब। अनियाब भी है, इनियाब भी है, कवासिर भी कहते हैं। अनियाब से। और जवाब जी उस्मान भाई क्या कहते हैं? बताइए। जवाब गलत है। जवाब गलत है, दुरुस्त बताइए। लाम ज़बान का किनारा और दवाहिक से सनाए तक के मसूड़ों से लाम। जी हाँ, ज़बान का किनारा दवाहिक से सनाए तक के मसूड़े, ये लाम का मखरज है। और आपने जवाब दुरुस्त दे दिया है, फिर गलती हो गई है। जी बिलाल भाई, कोई बात नहीं, मैदान जंग में गिर जाते हैं, है ना, मुकाबला हो रहा है ना, मुकाबले करने में हो जाता है आगे पीछे थोड़ा सा, कोई मसला, टेंशन नहीं लेनी, फिर दोबारा अच्छी तरह कोशिश करनी है, फिर दोबारा याद करके आना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बताइए, मीम साकिन के कायदों में से कायदा है, जल्दी बताइए कौन सा है ये कायदा? टीम ए से हो गया है सवाल, टीम बी बताएगी फिर दोबारा ये सवाल। मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाए तो जी कौन? मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाए तो प्यारे बच्चे वही तो इदगाम शफी। इदगाम शफी होगा, सोच लें। इदगाम शफी, इदगाम शफी, इजहार शफी, फिर इदगाम शफी, ये क्या है बीच में? अभी सोच लें, चले 3 सेकंड दे रहे हैं आपको जी। इदगाम शफी। इदगाम शफवी, और टीम बी का जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, टीम बी आगे बढ़ना शुरू हो गई है। आगे बढ़ते हैं। मीम अलिफ ज़बर मा अलिफ मद्दा, हुर्फ़ मद्दा को 1 अलिफ यानी 2 हरकत की मिकदार खींच कर अदा करेंगे। और या का मखरज बताने जा रहे हैं टीम सी। दानियाल भाई बताइए, या का मखरज क्या है? वस्ते ज़बान वस्ते तालु। अच्छा, ये वस्ते ज़बान वस्ते तालु क्या होता है? ज़बान का दरमियान और तालु के दरमियान से अदा होता है। बंदी चैनल के नाज़रीन, आपने देखा, वस्ते ज़बान वस्ते तालु भी बता दिया, और दानियाल भाई ने उसकी वजाहत भी कर दी। यानी ज़बान का दरमियान और तालु के दरमियान से
یہ اس کو کہتے ہیں وسط زبان وسط تعلق کہتے ہیں. اور ان سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ یا ادا ہوتا ہے. اور یا کے ساتھ کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ ٹیم اے یا بی میں سے کون بتائے گا؟ جیم شین یا. جیم شین یا ادا ہوتے ہیں. ماشاء اللہ. جی ہاں، ان کو کہتے ہیں کیا؟ حروف شجریہ کہتے ہیں. ماشاء اللہ، یہ سب کو یاد آ گیا ہے. اور دانیال بھائی کا جواب درست ہو چکا ہے. آگے بڑھتے ہیں. دال مشدد ہے. دال کا مخرج بتائیں گے ٹیم اے. مشکل مخرج آ گیا ہے، ٹیم اے کی طرف چلا گیا ہے. ٹیم اے. عثمان بھائی، سید معاذ جی یاد آ گیا. جی بتائیے. زبان کی نوک اور زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کی جڑ سے. سوچ لیں. جی. نوک یا سرا؟ سرا. سرا. جی. نو کی زبان تو نہیں؟ پکا. پکا. اچھا سید معاذ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. زبان کی نوک اور دانتوں کے اندرونی کنارے سے دا دال تو ادا ہوتے ہیں. تا دال تو یہ تو کیا ہوتا ہے؟ یہ ابھی سید معاذ نے کہا تو ہوتا ہے کوئی؟ یہ تو کوئی حرف تو نہیں ہے تو یا تو؟ جی ہاں. اس میں پیارے بچے ناک میں آواز نہیں لے کے جائیں گے. اور اگر آپ نے مخرج غلط بتایا ہے، زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے، جواب غلط ہے. ہمارے عثمان بھائی آپ کے ساتھی جواب درست دے چکے ہیں. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، آپ کا جواب درست ہو چکا ہے. ٹیم اے. آگے بڑھتے ہیں. دال مشدد ہے. مشدد حرف کو ہمیشہ رک کر جماؤ کے ساتھ ادا کریں گے. ما یدعون. پڑھیے. جی ہاں. اور عین کا مخرج بتانے جا رہے ہیں. ٹیم بی بتائیے. محمد یوسف بتائیے عین کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ جلدی پیارے بچے، ٹائم کم ہے. کے درمیان والے سے. عین حلق کے درمیان والے حصے سے. یوسف نے جواب نہیں دیا، بلال نے دے دیا. اور بلال بھائی بھی ٹیم بی کا ہی حصہ ہیں. اور ٹیم بی کا جواب درست ہو گیا ہے. ماشاءاللہ. اچھا، عین کے ساتھ دوسرا حرف کون سا نکلتا ہے؟ یہ ہم یوسف بھائی سے پوچھیں گے. یوسف آپ بتائیے پیارے بچے. یوسف سے. یوسف ہے نا آپ کا نام؟ یوسف ہے نا؟ پکا سوچ رہے ہیں یوسف ہی ہیں آپ؟ پھر بتائیں نا. عین اور ہا. اچھا، دوسرا حرف کون سا ادا ہوتا ہے؟ عین اور غین، یا عین اور خا، یا عین اور حمزہ، یا عین اور ہا؟ عین کے ساتھ غین نکلتا ہے حلق کے درمیان والے حصے سے. عین اور غین حلق کے درمیان والے حصے سے. کوئی اور نہیں بولے گا. بلال بھائی بھی نہیں بتائیں گے. جی یوسف بھائی بتائیے. یوسف بھائی کو یاد کرانا ہے. یوسف بھائی بتائیے. عین اور اچھا چلے بلال بھائی آپ کیا کہتے ہیں؟ ہا. ہا. پکا ہا یا ہا؟ ہا. جی ہاں، عین اور ہا ادا ہوتے ہیں حلق کے درمیان والے حصے سے. اچھا چلے یوسف بھائی آپ بتا دیں حلق کے اوپر والے حصے سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ اوپر والے سے صرف خا. ایک ہی، دو ادا ہوتے ہیں. دوسرا ہی بتائیے. دوسرا نہیں یاد؟ ایک یاد کیا آپ نے یا کیا ایک ہی کا حرف یاد کیا؟ حلق کے نیچے والے حصے سے کون سا حرف ادا ہوتا ہے؟ حلق کے نیچے والے سے. اچھا غین خا بھی آپ نے کہا، یہ کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ حلق کے اوپر والے حصے سے. کہاں سے؟ خا بھی اور غین بھی. ٹھیک ہے. حلق کے نیچے والے حصے سے حمزہ ہا. حلق کے درمیان والے حصے سے عین اور ہا. اب یاد رکھیں گے، ان کو کہتے ہیں حروف حلقیہ. جی آگے بڑھتے ہیں. آپ کا جواب درست مانتے ہیں. آگے بتائیے. حروف مدہ کے بعد آ گیا ہے نون کو ہم نے کر دیا ہے ساکن. ما یدعون. کون سا قاعدہ لگ گیا؟ ٹیم پوچھیں گے. ٹیم بی نہیں، ٹیم بی جواب دے چکے ہیں. ٹیم سی سے پوچھیں گے. اچھا ٹیم سی اے والے بتانا چاہ رہے ہیں، مگر آپ کا تو نمبر آپ کا ہے نا، تو آپ بتائیے. مد عارض. اب پوچھتے ہیں مد عارض. آپ نے کہہ دیا ہے، چلو آپ ٹیم اے سے پوچھتے ہیں. مد عارض کلمی مسکل. مد عارض کلمی مسکل جو کہ ہوتا ہی نہیں ہے، اور آپ نے عثمان نے جواب غلط دے دیا ہے. مد عارض صرف مد عارض تو صحیح ہے پیارے بچے. کلمی مسکل یہاں نہیں ہوتا، وہ مد لازم میں ہوتا ہے. جی غلطی ہو گئی ہے، کیا کریں؟ غلطی مان لیں. غلطی مان لیں، مگر مد عارض آپ نے درست کہا. مد عارض ہے. ٹھیک ہے. مد عارض آپ کا جواب درست ہے. دانیال بھائی کا بھی جواب درست ہے. ماشاءاللہ. اور ٹیم اگلی آیت دکھائیے. اگلی آیت کو اب انشاءاللہ پڑھیں گے اور اس کے بعد اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. آ گئی اگلی آیت اور میرے ساتھ مل کر پڑھیں. سلام قولا من رب الرحیم.
سلام قولا من رب رحیم. اچھا دانیال بھائی تھوڑی جلدی ہوگی, غنہ کا ادغام کا غنہ آپ سے چھوڑ گیا, دوبارہ غنے کی ادائیگی پوری رکھنی سب بچوں نے. سلام قولا من رب الرحیم. سلام قولا من رب رحیم. ماشاءاللہ, جب جو بچے استاد کی ہدایت کو فالو کرتے ہیں, ہدایت کی استاد جو ہدایت دیتا ہے, استاد جو سمجھاتا ہے, جب ان کی باتوں کو, استاد کی باتوں کو بچے فالو کریں گے, جو بھی فالو کرے گا تو وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. تو اس لیے توجہ رکھنی چاہیے, بار بار کہتے ہیں توجہ توجہ توجہ, تو توجہ رکھیں گے انشاءاللہ بہتر ہوتے چلے جائیں گے. ماشاءاللہ آپ نے درست کر لیا. بتائیے سین کا مخرج بتانے جا رہے ہیں کون؟ ٹیم اے سے سوال. ٹیم اے بتائیے, بڑا مشکل ہے سوال, آ گیا ہے عثمان کو اس کا جواب. جی عثمان بتائیے. زبان کا سرا اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے. جواب غلط ہو گیا. زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے. سوچ لیں پیارے بچے, زبان کا سرا زبان کی نوک, یا جڑ یا سرا یا کنارہ, زبان کی نوک, اور دونوں دانتوں سے کیا مراد لیں گے؟ اوپر والے دانت یا نیچے والے دانت؟ دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے. دونوں دانتوں سے بھی کیا مراد لیں گے؟ دونوں اوپر والے, دو نیچے والے. اوپر نیچے. اوپر نیچے. ماشاءاللہ عثمان نے وضاحت صحیح کر دی ہے اور جواب درست دے دیا ہے. زبان کی نوک جو بالکل باریک نوک ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں اصلۃ اللسان. زبان کی بالکل باریک نوک سے ادا ہونے والے حروف ہیں اور سین کی ادائیگی ہوتی ہے وہاں سے. جواب درست ہو گیا ہے. اب ٹیم بی سے اسی کا سوال, یہ کتنے حروف ادا ہوتے ہیں یہاں سے؟ 3. کون کون سے؟ زا سین صاد. زا, آہستہ پیارے بچے. زا سین صاد. اچھا صاد کو موٹا کریں گے یا باریک؟ موٹا. زیادہ یا تھوڑا؟ تھوڑا. تھوڑا. عثمان کیا کہتے ہیں؟ زیادہ. زیادہ کریں گے. کتنا زیادہ؟ زیادہ کریں. کیوں زیادہ کریں گے؟ حروف مستعلیہ میں سے. حروف مستعلیہ میں سے. مستعلیہ کو تو پر کرتے ہیں, وہ تو گنو کے دے تھوڑا سا. جی ہمارے دانیال بتا رہے ایک اور خاص اس میں قاعدہ لگتا ہے. جی دانیال بھائی. لام کو نہیں, صاد کو انہوں نے کم موٹا کیا, موٹا کیا. کیا موٹا کرنا ہے, کتنا کرنا ہے؟ بہت کو ایکسٹرا پر حروف میں سے ہیں تو زیادہ موٹا کریں گے. ایکسٹرا پر حروف میں سے اس لیے زیادہ موٹا کریں گے. مستعلیہ میں سے تو ہے ہی ہے, مگر مستعلیہ کے علاوہ بھی ایک صفت ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں, صفت کا نام کون بتائیں گے؟ جی دانیال بھائی آپ کو یاد ہے یا کسی اور کو بھی یاد ہے؟ سوچ رہے ہیں کوئی؟ ہمارے فداء الرحمان بھائی کو بھی یاد ہے, زازان بھائی کو بھی یاد آ رہا ہے. ہاں جی زازان بھائی کیا ہے؟ مطبقہ. حروف مطبقہ. اور صفت کا نام کیا ہے ہمارے؟ جی آپ دانیال بھائی کیا کہتے ہیں؟ سفیریا. سفیریا. وہ تو سفیریا تو ہے مگر موٹے ہونے والی تو نہیں ہے نا سفیریا, وہ تو سیٹی والی ہے. فداء الرحمان بھائی آپ کیا کہتے ہیں؟ صفت ہے اطباق. صفت اطباق ہوتی ہے. جی ہاں, اطباق کا معنی ہے ڈھانپ لینا, چپٹ جانا, لپٹ جانا. پوری زبان تالو کی طرف اڑ جاتی ہے اور تالو کو ڈھانپ دیتی ہے, جس کی وجہ سے یہ حروف, 4 حروف حروف مطبقہ ہوتے ہیں, زیادہ پر پڑے جاتے ہیں. کون کون سے؟ صاد, ضاد, طا, ظا, جس کو ہم توئے زوئے کہہ دیتے ہیں. ایسے ہے نا, اردو میں تو توئے زوئے کہتے ہیں نا, مگر عربی میں توئے زوئے نہیں ہے پیارے بچوں. طا, ظا. بعض بچے اس کو کیا کرتے ہیں؟ طا, ظا. ناک میں سید معاذ ایسے ہی ہے نا, بعض بچے ناک میں آواز لے جاتے ہیں. پیارے بچے ایسے ہے کہ نہیں؟ جیسے سید معاذ سے بھی ہو گیا تھا. کیسے, کیا پڑھا تھا صحیح بتائیں؟ طا. کیسے پڑھا تھا؟ دوبارہ پڑھ کے بتائیں. نہیں, پہلے جو اپنے اوریجنل پڑھا تھا, جیسے ناک میں آواز لے گئی تھی. نہیں, ناک میں گئی تھی اس وقت تو. دوبارہ ناک میں کیسے گئی تھی؟ آپ نے کہا تا دال تو, ایسے ہی تھا. عثمان کیسے آواز آئی تھی؟ ناک میں آواز گئی تھی نا. تو ناک میں آواز جانی چاہیے؟ نہیں جانی چاہیے پیارے بچوں. اس چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ تا دال تو موٹا کریں گے مگر ناک میں آواز نہیں لے کے جائیں گے. صرف 2 حروف ہیں جن میں ناک میں آواز جاتی ہے, وہ کون سے؟ کون بتائے گا؟ اس کو 10 پوائنٹ ملیں گے. جی بتائیے کون سے 2 حروف ہیں؟ ٹیم اے, ٹیم بی, ٹیم سی, بتائیے کون بتانا چاہ رہے ہیں؟ میم, نون. سوچ لیں. جی آپ کیا کہہ رہے ہیں بلال بھائی؟ یہی. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہی. تینوں یہی کہہ رہے ہیں. کس نے بتایا ہے؟ عثمان کس نے بتایا؟ صحیح بتائیں. یاد آ گیا؟ خود ہی یاد آیا, ذہن سے نکل گیا تھا پھر ذہن میں آ گیا.
माशाल्लाह, और आपका जवाब दुरुस्त है और 10 पॉइंट एक्स्ट्रा दिए जाएंगे टीम ए को। इन्होंने एक एक्स्ट्रा सवाल बता दिया, जवाब बता दिया सवाल का, माशाल्लाह। अब सवाल है किससे खड़ी हरकत को कितना खींच कर पढ़ते हैं? किससे सवाल था, किससे सवाल हुआ था? दानियल भाई आपसे हुआ था क्या? आपसे हुआ था? आपसे हो गया ना? टीम बी बताएगी। टीम बी बताइए खड़ी हरकत को कितना खींच कर पढ़ते हैं? एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर। एक अलिफ यानी 2 हरकत की मिकदार खींच कर अदा करेंगे। आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है, माशाअल्लाह। और सलाम उन पे अगर वफ करेंगे तो कायदा क्या होगा? मिलाकर पढ़ेंगे तो कायदा क्या होगा? टीम ए से नहीं, बी से नहीं, सी से पूछेंगे। टीम बी सी बताइए वफ करने में कौन सा कायदा होगा? बड़ा मुश्किल कायदा आ गया। दाल माल माल अलिफ। नहीं, गौर करें। खड़ी हरकत हुर्फ मद्दा के कायम मकाम। टीम ए बताना चाह रही है, उस्मान भाई बताइए। मद्दे आरिज़। मद्दे आरिज़। टीम सी के दानियाल भाई ने जवाब दे दिया है, मगर देर हो चुकी थी दानियाल भाई। अब क्या करें, देर तो हो गई ना। हम उधर बड़े मगर आपको याद आ गया। दुर्समाल ने ज़्यादा भाई, दुर्समाल ने इनका जवाब। चले मद्दे आरिज़ा, और आपका जवाब पहले हो सकता है उस्मान भाई कुछ और करें, हो सकता है आपका जवाब कहीं गलत हो गया, फिर अब क्या करेंगे? ठीक है। उस्मान भाई आप क्या कहते हैं? जवाब ठीक है, किसका जवाब सही है? दानियाल भाई का। ये मद्दे आरिज़ है। वक्फ करके पढ़ेंगे तो मद्दार से यहाँ मद्दे आरिज़ मुझे नज़र नहीं आ रहा, यहाँ तो मद्दे आरिज़। ये मद्दे आरिज़ कैसे है? खड़ी हरकत तो मद्दा के कायम मुकाम है। हुर्फ मद्दा एक कायम मकाम है, उसके बाद क्या आ रहा है? उसके बाद मीम आ रहा है, मीम आ रहा है, उसको क्या कर रहे हैं? साकिन। आर्जी तौर पर वक़्फ में साकिन कर रहे हैं, यही जी इसीलिए कह रहे हैं। जी। आपका जवाब दुरुस्त हो गया है प्यारे बच्चे, बिल्कुल दुरुस्त वज़ाहत किए, माशाअल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम। अच्छा ये बताइए, कहिए आमीन। आमीन। जब कोई आपको दुआ दे तो क्या कहना चाहिए? आमीन। तो ये भी दुआ है प्यारे बच्चों। बारकल्लाहु फीकुम, अल्लाह पाक आपको बरकतें अता फरमाए। आमीन। ठीक है, ये अरबी में होता है, बाज़ उर्दू में कह देते हैं अल्लाह आपको बरकतें अता फरमाए, अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। वो अरबी में कहते हैं जज़ाकुमुल्लाहु खैरा, जज़ाकल्लाहु खैरा। ठीक है, तो माशाअल्लाह आगे बढ़ते हैं। तनवीन के बाद आ गया है क़ाफ। कौन सा कायदा है जल्दी से बताइए। टीम ए से नहीं, बी से सवाल हो चुका है, ए से पूछना है। जी बताइए। सैयद मुआज आप बताइए, काफ़ी देर हो गई। इक्फा। इख्फा, सोच लें प्यारे बच्चे, सोच लें। सोच लिया? ठीक है, आपका जवाब दुरुस्त हो गया है, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। काफ का मखरज बताने जाएंगे टीम बी, जल्दी बताइए टीम बी, काफ का मखरज। काफ कहाँ से अदा होता है प्यारे बच्चों? जल्दी से मोहम्मद यूसुफ या दानियाल तो बाद में बताएंगे। मोहम्मद बिलाल या मोहम्मद यूसुफ। बिलाल में भी है लाम आखिर में, दानियाल में भी है लाम आखिर में, ऐसे ही है। ये बिलाल टाइम गुजर रहा है। मोटा काफ जबान की जड़ और तालुके नर्म हिस्से से होता है। मोटा काफ जबान की जड़ और तालुके नर्म हिस्से से। नर्म हिस्से से अदा होता है, और जवाब दुरुस्त हो गया है, सुभान अल्लाह। टीम सी बताएंगे, वाव साकिन से पहले जबर आ जाए क्या होता है? जल्दी से। वाव साकिन से पहले जबर आए तो वाव लीन होता है। वाव लीन होता है, माशाअल्लाह, और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है। टीम सी बताइए कौलम कौन सा कायदा है? तनवीन के बाद आगे मीम। जी बताइए उस्मान। इदगाम अरमलुन माल गुन्ना। इदगाम अरमलुन माल गुन्ना। जी। बिला गुन्ना या माल गुन्ना? माल गुन्ना। माल गुन्ना। जी। जवाब दुरुस्त है या गलत? दुरुस्त। दुरुस्त है। जी। सोच लें। जी। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। और इदगाम माल गुन्ना हो रहा है। आगे बताइए टीम बी, कौन सा कायदा हो रहा है? पॉइंट्स याद है जाजन भाई? इदगाम अरमलुन माल गुन्ना। क्या सोच लें? इदगाम अरमलुन माल गुन्ना। इदगाम अरमलुन माल गुन्ना है बिला गुन्ना? बिलाल भाई का जवाब माने या यूसुफ भाई का? कौन आपस में मशवरा कर ले, आपस में मशवरा कर लें। जी मशवरा कर लें, पूछ लें क्या करें? बिला गुन्ना। इदगाम बिला गुन्ना। सोच लिया? जी। जवाब दुरुस्त हो गया है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी रा को जबर आने की वजह से रा को क्या करेंगे? पूरी बारीक पूर पढ़ेंगे, माशाअल्लाह। और आगे बताएंगे। फिर बा पर है तशदीद, तशदीद वाला हर्फ किस तरह अदा करेंगे? 2 मरतबा।
رک کر جماؤ کے ساتھ کیسے؟ جلدی جلدی کیسے؟ جماؤں کے ساتھ کس طرح؟ رب الرحیم، من رب الرحیم، پڑھیے پورا. من رب الرحیم. جی 3 تشدید آئی ہوئی ہیں. جواب درست دے دیا ہے. آگے ٹیم بی بتائے گی. پھر رب کون سا قاعدہ لگا؟ جلدی. ادغام ارملون مال غنہ. ادغام ارمل مال غنہ. بلا غنہ. یوسف بھائی کہہ رہے ہیں بلا غنہ، اور ہماری بلال بھائی کہہ رہے ہیں مال غنہ. کس کا جواب دوست مانے؟ مشورہ کر لیں آپس میں. کر لیا؟ بلا غنہ. بلا غنہ سوچ لیا ہے، اور آپ کا جواب درست ہو گیا ہے. ادغام بلا غنہ ہے. ماشاءاللہ ادغام الملمون بلا غنہ ہے یہاں پر. آپ کا جواب درست ہے، اور را پر زبر آنے کی وجہ سے را ہو جائے گا پر. آخر میں وقف کریں گے تو ٹیم سی بتائے گی. دانیال بھائی مد عارض. سوچ لیں. جی سوچ لیا؟ جی. اور آپ کا جواب بھی درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. زازان بھائی بتائیے آج کا مقابلہ کون سی ٹیم جیتی ہے؟ ٹیم اے بی سی میں سے کون سی ٹیم آج کا مقابلہ جیت چکی؟ آج کا مقابلہ ہماری ٹیم سی دانیال بھائی جیت چکے ہیں. سبحان اللہ. کتنے پوائنٹ ہوئے دانیال بھائی کے؟ دانیال بھائی کے 140. 140. اور ٹیم اے کے؟ ٹیم اے کے 120. 120. اور ٹیم سی کے؟ ٹیم سی کے 100. 100. ٹیم بی کے 100. 100. ماشاءاللہ آج کا مقابلہ دانیال بھائی ٹیم سی جیت گئے ہیں. آپ کو مبارک ہو. ٹیم اے نے بڑا بھرپور مقابلہ کیا. ٹیم بی نے بھی بہت کوشش اچھی کی. آئندہ بھی آپ کوشش جاری رکھیں. ماشاءاللہ بارک اللہ فیکم. آمین. سبحان اللہ. پیارے بچوں، اپنے اگلے مرحلے کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ کے کچھ کالز اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں. جی. محمد احسان علی. سورۃ فاتحہ اس کی پہلی سورت کا نام ہے، قرآن مجید کی. سبحان جی اللہ. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام احمد رضا ترک ہے. میں راولپنڈی سے عرض کر رہا ہوں. آج کے سوال کا جواب ہے سورہ فاتحہ. جی آپ کا جواب بھی درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام عمر جوید ہے. آج کے آپ کے سوال کا جواب ہے قرآن مجید کی سب سے پہلی سورت کا نام سورۃ فاتحہ ہے. جی آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام عبدالرحمان ہے. میں ضلع ہند رکانجت کا ہے. میں آج آپ کے سوال کا جواب بتاؤں گا سورۃ الفاتحہ. کٹ مدی چینل ہمارا مدی چینل اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. سبحان اللہ. آپ کا جواب درست ہے. نیکسٹ کال. میرا نام فیضان جوید ہے. آج کا آپ کے سوال کا جواب ہے قرآن مجید کی سب سے پہلی سورت کا نام سورۃ الفاتحہ ہے. جی آپ کا جواب بھی درست ہے. سبحان اللہ. پیارے بچوں، اب بڑھتے ہم اپنے قاری صاحب کی طرف. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدی چل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں حدر اور ترتیل کی طرف. پہلے پڑھیں گے انشاءاللہ حدر میں، پھر پڑھیں گے ترتیل میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن الرحیم. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. ماشاءاللہ. عثمان آپ بھی پڑھیں گے. عثمان کو مائک دیجیے گا. عثمان کو مائک دے بڑا. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. لهم فيها فاكهة وما هم يدعون. ولهم پیارے بچے ولهم. دوبارہ پڑھو. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. دوسری آیت آپ پڑھیے گا. سلام قولا من رب الرحیم.
الرحيم. سلام قول من رب رحيم. سلام قولا من رب قولا من رب. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. اب بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف. جی فدا الرحمن بھائی کوشش کریں آپ پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. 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 سلام قولا من رب رحيم. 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 ماشاء اللہ. سلام قولا من رب الرحیم. ہمارے دانیال بھائی یہ آیت پڑھ کے سنائیں گے. جی پڑھ کے سنائیں. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. اللہ ماشاء اللہ. قائد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مدینے کی بعد اب حاضر نصیب فرمائے. آمین آمین وإياكم. پیارے بچوں اب بڑھتے ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب. اس کا نام ہے بچوں کی محفل نعت.
Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. बच्चों हम आ गए अपने सेगमेंट बच्चों की महफिल नात में। अपने राउंड से जाने बढ़ने से पहले आइए हम समी भाई से कलाम सुनते हैं। जी सभी भाई। صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو، اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو، اور یاد محمد بھی میرے دل میں بسی ہو، اور یاد محمد بھی میرے دل میں بسی ہو۔ دو سو سے بلالا ملے درد رضا سا، دو سو سے بلالا ملے درد رضا سا، دو سو سے بلالا ملے درد رضا سا، سرکار عطا عشق ہو ویسے کرنی ہو، سرکار عطا عشق ہو ویسے کرنی ہو، اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو، اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، اے کاش میں بن جاؤں
سے یہی چیٹھی ملی ہو دستے شگفتگاہ سے یہی چیٹھی ملی ہو اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد بھی میرے دل میں بسی ہو. سبحان اللہ ماشاء اللہ. آئیے ہم حمزہ بھائی سے ایک کلام سے. جی حمزہ بھائی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی وسلم. صبح طیبہ میں ہوئی پٹتا ہے باڑا نور کا. صبح طیبہ میں ہوئی پٹتا ہے باڑا نور کا. صبح طیبہ میں ہوئی پٹتا ہے باڑا نور کا. صبح طیبہ میں ہوئی پٹتا ہے باڑا نور کا. صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا. میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا. نور دل دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا. نور دل دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا. صبح طیبہ میں ہوئی پٹتا ہے باڑا نور کا. تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا. تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ
نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا اے رضائے آغام دے نوری کا فیض نور ہے رضائے آغام دے نوری کا فیض نور ہے ہو گئی میری غزل پڑھ کر قصیدہ نور کا ہو گئی میری غزل پڑھ کر قصیدہ نور کا صبح طیبہ میں گھومی پٹتا ہے باڑا نور کا صد علینے نور کا آیا گے تارا نور کا سبحان اللہ ماشاء اللہ. پیارے بچوں اب بڑھتے ہم اپنے پہلے راؤنڈ کی جانب. اس کا نام ہے شعر سنائیے ہے ریپڈ فائر راؤنڈ. تو آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی سب کی آواز ہے. آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی جی تو اب ہم اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں. تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ تو ماہ نبوت ہے اے جلوہ جانانہ. جی ٹیمیں. جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے ہر دل بنے میں خانہ ہر آنکھ ہو پیمانہ. الرحمن بھائی آپ اسے طرز میں سنا دیں. جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے ہر دل بنے میں خانہ ہر آنکھ ہو پیمانہ. سبحان اللہ. جی ٹیم بھی. سنگے در جانا ہے ٹھوکر نہ لگے اس کو سنگے در جانا ہے ٹھوکر نہ لگے اس کو لے ہوش ٹھوکر لے ہوش پکڑ اب تو اے لغزش مستانہ. جی سبحان اللہ. یہ شعر طرز میں سنائیں گے؟ نہیں. جی چلیں ٹیمیں. گر پڑ کے یہاں پہنچا مر مر کے اسے پایا گر پڑ کے یہاں پہنچا مر مر کے اسے پایا چھوٹے نہ الہی اب سنگ در جاننا. جی سبحان اللہ. جی ٹیم بھی. پیتے ہیں تیرے در کا کھاتے ہیں تیرے در کا پانی ہے تیرا پانی دانا ہے تیرا دانا. جی سبحان اللہ. جی ٹیمیں.
5, 4, 3, 2, 1. جی ٹیم بی. सरकार के जलवों से रोशन है दिल नूरी, सरकार के जलवों से रोशन है दिल नूरी, ताहशर रहे रोशन नूरी का ये काशाना. جی سبحان اللہ. پیارے بچوں ہمارے اس راؤنڈ میں ٹیم بی جیت چکی ہے. سبحان اللہ. آئیے ہم سمیح بھائی سے کلام سنیں. جی سمیح بھائی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. سب سے اولا ہوا ہمارا نبی, سب سے بالا ہوا ہمارا نبی, سب سے اولا ہوا ہمارا نبی, سب سے بالا ہوا ہمارا نبی. اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, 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 اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, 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 کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے. دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. غمزدوں کو رضا مجد دیجے کہ غیر, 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 غمزدوں کو رضا مجد دیجے کہ غیر. بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی. اللہم صلی
سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد. سبحان اللہ ماشاء اللہ. آئیے ہم فدا الرحمن بھائی سے کلام سے. جی فدا الرحمن بھائی. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا. اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا. اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا. سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا. سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا. قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے. قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے. پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا. پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا. اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے. اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے. عشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا. حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا. فخر آقا میں رضا اور بھی ایک نظم رفیع. فخر آقا میں رضا اور بھی ایک نظم رفیع. چلی کھالا ہے ثنا خانوں میں چہرہ تیرا. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا. شیء للہ یا عبد القادر. شیء للہ یا عبد القادر. یا
يسقي البغداد يا شيخ الجيلاني شيل لله يا عبد القادر يا ساقي البغداد يا شيخ الجيلاني شيل لله يا عبد القادر يا ساقي البغداد يا شيخ الجیلانی ادھر بھی نگاہ کرم غوث اعظم ادھر بھی نگاہ کرم غوث اعظم ادھر بھی نگاہ کرم غوث اعظم کرو دور رہ جو علم غوث اعظم شیل اللہ یا عبد القادر یا ساقی البغداد یا شیخ الجیلانی شیل اللہ یا عبد القادر یا ساقی البغداد یا شیخ الجیلانی. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. میں نے جو آج کا سوال کیا تھا اس کا جواب ہے سورہ فاتحہ. اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت اختتام تک پہنچا. انشاءاللہ ہم آپ سے ملیں گے اپنے اگلے ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. کڈس مدی چینل دیکھتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. Islam for kids, for kids. آؤ بچوں، Islam for kids, for kids, kids. بچوں سیکھیں اس kids. سیکھیں اس kids. Islam for kids. بچوں کا مدنی چینل آ گیا. بچوں کا آ گیا.